رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ وہ ذات جس ساتھ کی وجہ سے دنیا مرد وجود میں آئی، اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں تشریف نہ لاتے تو یہ جو دنیا کا سلسلہ ہے یہ نہ ہوتا۔ لہذا تلاوت قرآن مجید کے بعد میں محمد شیراز صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کرنے کے لیے اسٹیج پہ تشریف لائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، صلات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علیک و صحابک یا سیدی یا رحمت للعالمین۔ زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے، زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے، لٹ گیا وہ جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے۔ میرے آقا کبھی تو مجھ کو یہ عالم میسر ہو، میرے آقا کبھی تو مجھ کو یہ عالم میسر ہو، زمانہ سو رہا ہو تیرا در ہو میرا سر ہو، زمانہ سو رہا ہو تیرا در ہو میرا سر ہو۔ اندرے روزہ درے روزہ تو کھل سکتا ہے اب بھی یار کی خاطرے، درے روزہ تو کھل سکتا ہے اب بھی یار کی خاطرے، نبی کے یار کی خاطرے، مگر جب دل کے اندر جذبہ صدیق اکبر ہو، مگر جب دل کے اندر جذبہ صدیق اکبر ہو، زمانہ سو رہا ہو تیرا در ہو میرا سر ہو۔ میں اٹھ کر آپ کے در سے کہاں جاؤں کدھر جاؤں، یا رسول اللہ میں اٹھ کر آپ کے در سے کہاں جاؤں کدھر جاؤں، وہ ساحل کیا کرے جس کا بھروسہ آپ ہی پر ہو، ساحل کیا کرے جس کا بھروسہ آپ ہی پر ہو، زمانہ سو رہا ہو تیرا در ہو میرا سر ہو۔ یہ طاہر بات کیا ہے کہ تجھ سے واقف نہیں کوئی، یہ طاہر بات کیا ہے کہ تجھ سے واقف نہیں کوئی، کہ تجھ سے واقف نہیں کوئی، محبت ہے کا مزہ تب ہے کہ چرچا تیرا گر گر ہو، محبت ہے کا مزہ تب ہے کہ چرچا تیرا گر گر ہو، زمانہ سو رہا ہو تیرا در ہو میرا سر ہو۔ جو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کر رہے تھے، جب یہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کر رہے تھے تو مجھے ایک پنجابی کا شعر یاد آ گیا جو شاعر نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح میں لکھا، ذرا غور کیجئے۔ شاعر کہتا ہے، او حلیمہ نو نور عظیم ملیا، او حلیمہ نو نور عظیم ملیا، جس تا چمکدا نور ستاریاں وچ،
उसा नूर दा उसा नैचे मन अंदर ओही नूर है सबा नजारियां विच उसा नूर दी लिखी तारीफ शायर कुरान पाक ने तियां सिपारियां विच साइम बाज मुहम्मद दा नूर चमके अल्लाह पाक दे जलवियां सारियां विच। इसके बाद